बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ एक खौफनाक कहानी का पार्ट 3 शेयर करूंगी। कहानी को शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल को सपोर्ट करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। डॉक्टर ने आकर बताया ज़ैबा के पाँव की बैंडेज कर दी गई है, मगर ज़ख्म सड़ने की वजह से ज़ैबा को तेज़ बुखार भी है और मैदे में इन्फेक्शन भी। हमें रात अस्पताल में रुकना था। इस सूरत हाल में आगा जानी को तन्हा अस्पताल में छोड़ जाना बहुत नामुनासिब सी हरकत थी और घर जाकर भी मुझे कौन सा सुकून मिल जाना था। रात इसी परेशानी में गुजरती, इसलिए बेहतर यही समझा कि इनके साथ रुक जाऊं। वो भी कुछ बताना चाहती हैं और मैं भी मामले की तह तक जाना चाहता हूँ। सो मैंने इनसे कहा कि अगर वो चाहे तो ज़ैबा के रूम में आराम कर ले, मैं बाहर बैठा हूँ। आगा जानी ने ज़ैबा से मिलने की ख्वाहिश की और हम इस कमरे की तरफ बढ़े। मैं बाहर ही रुक गया, मगर इन्होंने इशारे से मुझे साथ आने के लिए कहा। अस्पताल के इस कमरे में ज़ैबा की मौजूदगी को बामुश्किल 2 से ढाई घंटे गुजरे थे, मगर इस कमरे में भी वही नागवार बू बस चुकी थी। यहाँ ठहरना महाल था। वो बेड पर भी शिकंजों में किसी हुई थी, इसलिए कोई खतरा ना था। शायद सो रही थी। आगा जानी मोहब्बत से इसके माथे पर और सर पर हाथ फेरती प्यार करती रही। आंखों से आंसू रवां थे। मैंने खुद को इस लम्हे बहुत बेबस महसूस किया। हम कमरे से बाहर आ गए। आगा जानी ने खुद को कतरे संभाल लिया था। इसी आसना में वजात हमदानी की 2 कॉल्स आ चुकी थी और ज़र निगार भी घर पहुँच कर कॉल कर चुकी थी। मैं वो कमरे के बाहर बैठे थे। आगा जानी ने ज़ैबा के बारे में बात शुरू की। कहने लगी, मेरी बेटी बहुत लाडली और नाज़ो नम में जवान हुई है और अब इसकी ये हालत देख के मेरा दिल कट जाता है। अजान मियाँ औलाद और जवान औलाद का दुख रब दुश्मन को भी ना दे। वो बचपन से ही बहुत डरपोक थी, अंधेरे और अकेले रहने से डरती थी। हर वक्त मेरी जान से लगी रहती है आगा जान के साथ। हम फैसलाबाद में रिहाइश पजीर थे। बहुत बड़ी हवेली और बहुत हसीन लॉन था हमारा। आगा जान को बागबानी का बहुत शौक था। सारा लॉन इनके हाथों का बोया था। ज़ैबा इस वक्त 7 साल की थी, वजात 11 साल का। ये दोनों बच्चे भी हमारी ज़िंदगी की रौनक थे। गर्मियों के दिनों में अक्सर एक काली बिल्ली हमारे लॉन में आना जाना रहने लगा। ये इतनी कोई खास बात भी नहीं थी, मगर आगा जान को बिल्लियों से चिढ़ थी। इनकी नापाकी, निजाजत और बदबू किसी को भी बर्दाश्त नहीं थी, मगर जानवर को कौन रोक सकता था। वो भी बिल्ली हमारे लॉन की क्यारियों में अक्सर बैठी होती थी। हम सभी ने एक बात महसूस की थी कि वो हमें घूर घूर कर देखती रहती है। हम जब भी लॉन में बैठे या बच्चे खेल रहे हों, हमें इसका देखना बहुत पर इसरार नागवार लगता है। इसे भगाने की हर मुमकिन कोशिश की, मगर कोई तरीका कारगर ना हुआ। आगा जाने की गैर मौजूदगी में अक्सर खानसमा से कह कर मैं इसे दूध दिलवा देती। बेजुबान जानवर है, रहम आ जाता मुझे। एक दिन दोनों बच्चे फुटबॉल से खेल रहे थे कि बाल इस मनहूस के पास जा गिरी। ज़ैबा बाल उठाने भागी। आगा जान गमलों की गोताई कर रहे थे। इनके हाथ में खरपी थी। ज़ैबा जैसे ही बाल लेने क्यारी के नज़दीक गई, वो बिल्ली ज़ैबा पर हमलावर हुई और आगा जान ने कुछ सोचे समझे बगैर हाथ में पकड़ी खरपी इस बिल्ली को मारी। निशाना इतना ठीक लगा कि खरपी सीधी बिल्ली की गर्दन पर लगी और वो गिर के क्यारी के पास तड़पती लौटती रही। बच्चे बुरी तरह सहम गए थे। बिल्ली रो रही थी। वही मनहूस आवाज़ सुनी है ना आपने? मैंने किसी मामूल की तरह सर इस बात में हिलाया। बिल्ली रोती रही। हम में से किसी की हिम्मत ना थी कि इसे उठाते। आगा जान ने चौकीदार से कहकर एक बोरी मंगवाई और चौकीदार से ही इस बिल्ली को बोरी में डलवा कर कहीं फेंकवा दिया। आगा जान इसे मारना नहीं चाहते थे, बस सब कुछ इतना अचानक हुआ कि सोचने का वक्त ही नहीं मिला। इस रात ज़ैबा बहुत डरती रही और इसे बुखार आने लगा। हम बहुत परेशानी में आ गए। सारा हफ्ता डॉक्टर हकीमों के चक्कर काटते गुजरा। इसी दौरान आगा जान को कब वहम की बीमारी हुई पता ही नहीं चला। ज़ैबा के सेहतयाब होने के बाद मैंने गौर किया, वो अक्सर बैठे बैठे चूके जाती और अपने आगे पीछे देखने लगते, जैसे कुछ ढूंढ रहे हों। कभी कमरे खोल के तलाशी लेते, कभी खिड़की खोल के देखते, रातों को उठ कर बेड के नीचे, सोफों के नीचे झांकते। मुझे ये सब बहुत अजीब लग रहा था। डॉक्टरों की मेहनत रंग लाई। ज़ैबा की सेहत याबी होने लगी। आगा जान इसे एक पल अकेला ना छोड़ते। एक दिन सुबह कोई 11-12 का वक्त होगा। आगा जान और ज़ैबी मामूल के मुताबिक लान में खेल रहे थे। मैं वजात के साथ बाहर गई हुई थी। मुझे सुपर स्टोर से कुछ सामान खरीदना था। जब मैं वापस घर आई तो ज़ैबा क्यारी के पास बैठी नजर आई। आगा जान नहीं थे।
میں اندر گئی، دروازہ لاک تھا۔ دروازہ بجایا، آوازیں دی، تب کہیں جا کر آغا جان نے دروازہ کھولا۔ وہ بہت بوکھلائے ہوئے تھے، دہشت چہرے سے عیاں تھی، ان کا چہرہ زرد پڑ گیا تھا۔ مجھے لگا انجانا کا اٹیک ہے، میں فون کرنے بھاگی مگر انہوں نے مجھے بازوؤں سے پکڑ لیا اور بولے وہ مری نہیں ہے، وہ مری نہیں ہے، وہ یہی ہے باہر لان میں، دروازہ بند کر دو، وہ مجھے مار دے گی۔ آغا جان بے حساب بکے جا رہے تھے۔ آغا ہوش کریں، مجھے کچھ پلے نہ پڑا، کون مری نہیں، کون مار دے گی، کیا ہو گیا ہے آپ کو، کیا بول رہے ہیں؟ اتنے میں زیبا ہمارے پاس کھڑی تالیاں بجانے لگی اور کھلکھلانے لگی۔ بابا جانی ڈر گئے، بابا جانی ڈر گئے، مما میں بلی بنی، بابا جانی ڈر گئے، میاؤں میاؤں میاؤں۔ وہ ہنستی کھیلتی وجاہت کے ساتھ دوبارہ لون میں جا چکی تھی اور آغا جان پسینے میں شرابرو انہیں تسلی دی، پانی پلائے اور سان بحال ہوئے تو وہ رو پڑے۔ میں نے زندگی میں پہلی بار اپنے شوہر کو بلکتے ہوئے دیکھا تھا۔ اذان میاں میرے لیے بہت بڑی بات تھی یہ، میرا دل اندر سے بجھ گیا اور ایک خوف دل میں سما گیا کہ کچھ بہت برا ہونے والا ہے۔ آغا جان گھر سے جا چکے تھے اور میں بچوں کے ساتھ مصروف ہو گئی۔ وہ رات بہت دیر سے آئے، بہت گم سم تھے، وہ بچے سو چکے تھے۔ وہ جب بستر پہ لیٹے مجھے یاد ہے ان کی آنکھیں متور تھیں۔ میں نے دریافت کیا تو بولے عائشہ تم یقین نہیں کرو گی، رہنے دو۔ میرا بہت اصرار پر انہوں نے بتایا کہ دوپہر تمہارے جانے کے بعد میں اور زیبا لان میں تھے۔ میں اخبار پڑھ رہا تھا کہ میری نظر سامنے کیاری میں پڑی جہاں وہ بلی رہنے لگی تھی۔ زیبا وہاں بیٹھی اپنے ہاتھ چاٹ رہی تھی۔ میں نے آواز دی، بلایا، مگر اس نے انسنی کر دی۔ میں غصے میں اٹھا اور اس کے قریب جا کر اسے اٹھانے لگا تو اس نے میرا ہاتھ جھٹک کر پیچھے کیا اور میری گردن پر ہاتھ مارا۔ اس کا ہاتھ مجھے پنجے کے جیسے محسوس ہوا۔ میں نے ہاتھ لگایا تو خون رس رہا تھا۔ پھر ایک دم زیبی زمین پر بل کھانے لگی اور وہی آوازیں نکالنے لگی جو اس وقت وہ زخمی بلی روتے ہوئے نکال رہی تھی۔ وہ گڑانے لگی۔ وہ دوبارہ مجھ پر جھپٹی۔ میں بھاگا، اندر آ کر کمرہ لاک کر لیا۔ تمہیں مجھ پر یقین ہے نا عائشہ؟ میں بس انہی بے یقینی کے عالم میں دیکھتی رہی۔ میں جانتا ہوں میری بات پر یقین کرنا مشکل ہے، میں جھوٹ نہیں کہہ رہا، تم تو میرا یقین کرو، میں پاگل نہیں ہوں۔ یہ دیکھو۔ انہوں نے کالر ہٹایا تو واقعی 3 خراشیں پڑی تھیں جن پر خون ابھر کے سوکھ چکا تھا۔ لگتا ہے وہی ہے۔ اس کی چمکیلی آنکھیں مجھے گھور رہی ہیں۔ اس نے ہماری بچی پر قبضہ کر لیا ہے۔ عائشہ کتنی ہی دیر ہم ساتھ لگے روتے رہے۔ ہمیں نہیں پتا تھا ہمیں کیا کرنا ہے، کیا ہونے والا ہے، یہ سب کیسے ٹھیک ہوگا۔ کیا آغا جان اس غلطی میں مبتلا ہو کر نفسیاتی مریض بن چکے ہیں یا یہ کوئی اور معاملہ ہے اور وہ سچ کہہ رہے ہیں؟ آغا جان اور زیبی میری روح کے 2 حصے ہیں، میں کسی کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ اتنا کہہ کر آغا جان نے پھر پھوٹ پھوٹ کر رو دی اور میں اپنی کیا کیفیت بیان کروں؟ یہ معاملہ الجھتا ہی جا رہا تھا۔ ان کے سوال اب بھی باقی تھے اور کہانی بھی، کہانی میرے اور آپ کے لیے، مگر یہ آغا جانی کی آبیتی تھی جو نامکمل تھی اور ابھی مزید کیا کچھ ہونا تھا اور وہ سب الگ تھا۔ آغا جانی میں سمجھ سکتا ہوں اور آپ کا خاندان کس اذیت سے دوچار ہے، لیکن جو بھی ہوا وہ اپنے بچاؤ کے لیے ہوا، تو پھر یہ انتقام کیوں؟ آغا جانی پانی کی گھونٹ بھرتی ہوئی بولی، اذان میں یہ کوئی انسان نہیں تھا کہ قتل کا مقدمہ چلتا اور سیلف ڈیفینس ثابت کر کے ہم اپنے شوہر اور بچی کو بچا لیتے۔ بلی کے روپ میں اور کوئی مخلوق تھی جس کو نہ ہم سمجھا سکے نہ معافی تلافی کر سکے۔ اول تو اس وقت ہم یہ سمجھے ہی نہیں تھے۔ آغا جان کی گردن پر خراشیں دیکھ کر بھی ہمیں پختہ یقین نہ تھا۔ دوسرے دن ہم نے فیصلہ کیا ہم آغا جان کے ساتھ کسی اچھے ماہر نفسیات ڈاکٹر سے رابطہ کرتے ہیں۔ ہو سکتا ہے بلی کی اچانک موت آغا جان کے ذہن میں بیٹھ گئی ہو اور یہ سب تماشے کروا رہی ہو۔ ہم نے آغا جان کو راضی کیا، یہ کہہ کر ہم زیبی کو ایگزامن کروانا چاہتے تھے۔ ڈاکٹر ہم سے بھی کچھ سوالات کر سکتا ہے تو گھبرائیے گا نہیں۔ ماہر نفسیات نے بالترتیب ہم چاروں سے سوالات کیے مگر اصل چیک اپ آغا جان کا ہی تھا۔ مجھے شدید حیرت اس وقت ہوئی جب ڈاکٹر نے ہم چاروں کو نارمل قرار دیا تو اس کا مطلب ہے کہ آغا جان زیبی کے بارے میں سچ کہہ رہے تھے۔ ان دنوں میں نے زیبی میں کوئی بدلاؤ نہ دیکھا۔ ہاں وہ کبھی کبھی اپنے ہاتھ چاٹنے لگتی کھانے کے بعد اور اب دودھ بغیر ضد کیے پی لیتی تھی۔ آغا جان کا دل گھر اور بچوں سے اچاٹ ہو گیا تھا اور زیادہ وقت باہر رہنے لگے تھے۔ زیبی سے بہت کم بات کرتے لیکن زیبی ان سے نزدیک ہونا چاہتی تھی مگر وہ کوئی موقع نہیں دیتے۔ زیبی کی طرف سے پھر کوئی ایسی بات نہیں ہوئی۔ ہم مطمئن تھے مگر ایک بو اکثر آنے لگی تھی گھر سے۔ ایک دن وہ کہنے لگے عائشہ میرے دوست کے ایک دوست انڈیا سے آئے ہیں، کاروباری دوست ہیں مگر تم تویز بھی کرتے ہیں، میں چاہتا ہوں وہ کل کھانا ہمارے ساتھ کھائیں۔
مجھے کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ دوسرے دن جمعرات تھی۔ آغا جان اور ان کے دوست عصر کے بعد آ گئے۔ میں پہلی بار ملی تھی۔ اچھے انسان تھے، عبدالسلام ممبئی والے ان کا نام تھا۔ درمیانہ قد، سانولا سا رنگ، مگر چہرہ پر نور۔ رسمی گفتگو کے دوران ہی بچے سو کر اٹھ گئے تھے۔ بھائی عبدالسلام سے ملنے کے بعد کھیل میں لگ گئے اور میں خانسما کے ساتھ کچن اور رات کے کھانے کی تیاری میں مصروف ہو گئی۔ وہ آغا جان کے ساتھ لان میں ہی بیٹھے تھے۔ کچھ دیر میں آغا جان نے مجھے آواز دے کر بلایا، وجاہت کو اندر لے جانے کا کہا۔ میں وجاہت کو اندر لے گئی۔ زیبی لان میں ہی تھی۔ میں بھی ان کے ساتھ لان میں آ بیٹھی۔ بھائی عبدالسلام پودوں کی آغا جان کی باغبانی کی تعریف کرتے کیاری کے نزدیک کھڑے ہو گئے۔ مجھے لگا وہ کچھ پڑھ رہے ہیں۔ آغا جان نے میرا ہاتھ مضبوطی سے تھاما اور زیبی کی طرف اشارہ کیا۔ جان میاں، سن سکو گے جو میں کہنے لگی ہوں؟ یقین کر پاؤ گے؟ میں کیا جواب دیتا؟ اب تک بھی جو سن چکا تھا، دیکھ چکا تھا، اس پر یقین کرنا مشکل ہی تھا۔ میں نے استفہامیہ نظروں سے انہیں دیکھا۔ اذان میاں، زیبی میری بچی ہے۔ وہ اسی بلی کے انداز میں بیٹھی تھی، مگر اس کا چہرہ زیبی کا نہیں تھا، اس کالی بلی کا تھا۔ میری چیخ نکل گئی۔ آغا جان نے مجھے بازوؤں میں دبوچ لیا۔ زیبی چلتی ہوئی کیاری کے پاس بھائی عبدالسلام کے نزدیک جا کر لوٹنے لگی اور رونے لگی۔ اس کی آواز سے حویلی گونج رہی تھی۔ چوکیدار بھی یہ تماشا دیکھ کر ہوا سے بھاگتا ہو گیا۔ بھائی عبدالسلام زمین پر بیٹھ گئے جیسے اس عفریت کے ساتھ مذاکرات ہو رہے ہوں۔ کافی دیر وہ عفریت کراتی رہی، روتی رہی اور پھر زیبی بے ہوش پڑی تھی۔ میں اس کی طرف لپکی۔ وہ بے جان تھی۔ میں اسے لپٹا کر رو دی۔ مجھے آغا جان کے ساتھ ہوئے واقعے پر اب مکمل یقین ہو گیا تھا۔ بھائی عبدالسلام نے میرے سر پر ہاتھ رکھ کر تسلی دی۔ بھابھی فکر نہ کریں، بچی ٹھیک ہے، اندر لے جائیں، میں کل شام پھر آؤں گا۔ آپ زیبی کو کمرے میں لٹا آئیں، مجھے کچھ بات کرنی ہے۔ ایک نرس نے آ کر اطلاع دی، زیبی کو ہوش آ گیا ہے اور وہ رو رہی ہے۔ آغا جان نے اسی ڈاکٹر کو کال ملا کر صورتحال بتائی، نرس کی بات کروائی اور نرس زیبا کے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے نرس کے لیے بھی خوف آیا کہ خدا جانے زیبا ہوش میں ہے، نرس کے ساتھ کیا کرے۔ ان عفریتیوں کے لیے کون سا مشکل ہے، کس کی جان لینا یا نقصان پہنچانا۔ کہیں ایسا نہ ہو وہ عفریت نرس میں منتقل ہو کر آزاد ہو جائے اور ہم زیبا کو قید کیے بیٹھے رہیں۔ سوچ کی الگار تھی کہ رکنے کا نام نہیں لے رہی تھی۔ صبح کے 4:45 بجے تھے، فجر کا وقت تھا۔ یہ آبیدی ادھوری چھوڑنا نہیں چاہتا تھا، مگر نماز زیادہ اہم تھی۔ آغا جانی سے اجازت لے کر میں فجر ادا کرنے چلا گیا۔ واپس پر سوچا چائے، کافی اور بسکٹ لے لوں۔ آغا جانی بھی رات سے بھوکی تھی۔ اسپتال کی فارمیسی کے ساتھ ہی سبزہ اور 4-6 بینچیں تھیں۔ میں نے سگریٹ سلگائی۔ او خدا، میرا فون شاید ڈیڈ تھا۔ امی کی کال آئی ہوں گی رات کو۔ پریشان ہو گئی، مجھے بالکل خیال نہیں رہا۔ میں نے فارمیسی والے لڑکے سے کہا، ایمرجنسی کال کرنی ہے یار، چارجر نہیں ہے کیا؟ کچھ دیر موبائل چارجر کر دو گے؟ اس نے حامی بھر لی۔ میں فون اسے دے کر واپس بینچ پر آ کر بیٹھ گیا۔ سر اور جسم پوری طرح دکھ رہا تھا۔ سارے دن کی نوکری کے بعد یہ افتتاح بھی پوری رات کی جاگ کی وجہ سے اس قدر تھکن ہو رہی تھی کہ بیان نہیں کر سکتا۔ ٹھنڈی ہوا سر سہلانے کی لگی اور میرے آنکھیں تھکن اور نیند کے خمار کے باعث بند ہوتی چلی گئیں۔ اچانک بلیوں کے گڑانے سے میری آنکھ کھلی، سرہانے لڑ رہی تھی۔ میں جوتا مارنے ہی والا تھا کہ ہاتھ وہیں کا وہیں رہ گیا، یہ سوچ کر پتہ نہیں یہ نارمل بلی ہے یا اس کی کزن وزن۔ اپنی ہی سوچ پر ہنسی آ گئی۔ دن نکل آیا، دھوپ چڑھ گئی تھی، نہ جانے کتنی دیر سویا رہا۔ اب مجھے احساس ندامت نے گھیر لیا۔ آغا جانی انتظار میں ہوں گی۔ میں نے فارمیسی سے اپنا چارج موبائل واپس لیا، چپس اور کچھ بسکٹ لے کر اندر روانہ ہوا۔ زیبا کے کمرے کے باہر کوئی نہ تھا، شاید آغا جانی اندر ہوں، مگر میری بالکل ہمت نہ ہوئی اندر جانے کی اور میں نے انتظار مناسب سمجھا۔ اس دوران امی کو کال کر کے اپنی خیریت سے آگاہ کیا اور دم کروا لیا۔ کچھ ہی دیر میں یاسر اور طلحہ چھوٹا پوتا آتے نظر آئے۔ ان کے پیچھے آغا جانی اور زیر نگار تھی۔ میں اپنی جگہ سے اٹھ گیا۔ آغا جانی کو ناشتے کے لیے جوس دینا چاہا تو انہوں نے بتایا کہ زیر نگار ان کے لیے لنچ لائی تھی۔ دن کے 2 بج رہے تھے۔ وہ چیزیں میں نے بچوں کو دے دی، آغا جانی نے بتایا، اور وہ بھی پرے ایریا میں کچھ دیر سو گئی تھی۔ چلو اچھا ہوا، ورنہ میں تو زمین پر گرا جا رہا تھا۔ ان کو انتظار میں بیٹھا کر خود پورا دن سو کر آ گیا۔ زر نگار کی موجودگی میں کیا کرتا میں وہاں؟ میری ان سے سلام دعا بھی نہیں تھی۔ جس کرفیو سے اس کی گردن تنی رہتی تھی، صاف ظاہر تھا وہ یا تو خوبصورتی کے زحم میں مبتلا تھی یا اپنے سٹیٹس کو لے کر قدم زمین سے نہیں لگتے تھے۔ لوگوں کو یوں دیکھتی جیسے کیڑے مکوڑے ہوں۔ حد درجہ مغرور۔ مجھے الجھن ہونے لگی۔ فیکٹری سے کال پر کال آ رہی تھی۔ میں باہر نکل آیا اور باس سے کہا، کچھ ایمرجنسی ہے؟
कुछ मिसाइल हैं, अस्पताल में हूँ, कोई करीबी रिश्तेदार बीमार है, इमरजेंसी है, मैं नहीं आ सकूँगा। दूसरे दिन वक्त पर पहुँचने की ताकीद करते हुए बॉस मुतमईन हो गए। मैं वापस अंदर आया तो आगा जान रंजीदगी से ज़ैबा का हाल ज़र निगार को बता रही थी और वो स्पॉट चेहरे लिए फ़ोन पे किसी से बात कर रही थी। मुझे कहने लगी, अजान मियाँ चाहे तो जा सकते हैं, शाम तक ज़र निगार यहाँ में है, शाम को इन्हें जाना होगा तो क्या रात में यहाँ आ सकते हैं? वजात यहाँ होते हैं तो आपको ज़हमत ना देती। अरे आगे जनी बेटा क्या है कर, आप ज़हमत की बात तो ना करें। अस्पताल में एक मर्द का साथ होना ज़रूरी है, मैं ईशा के बाद आ जाऊँगा। इनसे रुखसत लेकर फैक्ट्री जाने का इरादा किया, मगर अभी अभी बॉस को इतनी रॉक पटी थी है, सब झूठ समझता कि लो अभी तो इमरजेंसी अस्पताल में था, अब कैसे फैक्ट्री आ गया। अगर मुझे पहले इल्म होता तो ज़र निगार शाम तक रहेगी तो मैं बॉस से कह देता कि कुछ देर के लिए आ जाता हूँ, मगर अब नहीं। रात फिर जागना था। मुझे नहीं लगता ज़ैबा को 2-4 रोज़ से पहले छुट्टी मिले तो सोचा घर जाकर आराम करना बेहतर है। घर पहुंचकर फ्रेश हुआ, ज़ोहर अदा की, शाम के लिए कपड़े इस्त्री किए, ज़हन इन्हीं सारी बातों को दोहराता रहा और बस लेट गया। सोचते सोचते सो गया। शाम हुई जब आँख खुली। नौकरी की वजह से मेरी एक रूटीन थी, जल्दी सोना जल्दी उठना, मगर बेवक्त सोने जागने से तबीयत में भारीपन महसूस हो रहा था। कुछ देर न्यूज़ देखी, किसी काम में ज़हन हाजिर नहीं था। मगरिब अदा करके मैं अस्पताल के लिए रवाना हो गया। रास्ते से 2 पैकेट बिरयानी के लिए ज़ैबा की हालत कुछ बेहतर हुई तो आगा जानी के हलक से नवाला उतर सकेगा। अल्लाह पाक इस लड़की को शफा दे। गैर इरादी तौर पर दिल के लिए इसके लिए दुआ गो था। अस्पताल मेरे घर से दूर था। रास्ते में ईशा हो गई। अस्पताल की मस्जिद में ही ईशा अदा की और वार्ड का रुख किया। आगा जानी और वही मौलवी बैठे बातें कर रहे थे। आज पहली बार आगा जानी ने इस बंदे से मेरा तारुफ कराया। इसका नाम ताहिर इल्मी था और वो जामिया नईमा में पढ़ाता था। उम्र कुछ इतनी ज़्यादा भी नहीं थी, लेकिन हुलिये से बड़ा लग रहा था। मुझसे मिलकर उसने रुखसत चाही तो आगा जानी ने रोक लिया और कहा कि बात पूरी करके जाना, जान मियाँ सब जानते हैं। ताहिर इल्मी एक आमिल भी थे, इसलिए ज़ैबा की जान इस आफियत से बचाने के लिए इनका हमदानी हाउस में आना जाना रहता था। ताहिर इल्मी ने बताया कि वो आफियत किसी कीमत पर ज़ैबी को छोड़ने पर तैयार नहीं है। वो बात नहीं करती या शायद किसी ऐसी ज़ुबान में बात करती हैं जिसका मुझे इल्म नहीं है। मैं इतना कोई बड़ा आलिम नहीं हूँ, बस बच्ची के सुकून के लिए इसे दंग कर दिया करता हूँ, मगर अब ये मामला मेरे हाथ से निकलता महसूस होता है। एक तो अफरियत इंतकाम पर आमादा है, दूसरी गलती ज़ैबा की शादी करके हुई। जब ज़ैबा ने शादी से इनकार कर दिया था तो आपको ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करनी चाहिए थी। ज़ैबा की शादी कब, किससे? इस हालत में शादी का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। मैंने शादी के जिक्र पे आगा जानी की सिम देखा तो उन्होंने आंखों के इशारे से मुझे चुप रहने को कहा। मैं ताहिर इल्मी की बात सुनता रहा। आगा जानी ने इनसे दुआ की दरखास्त की और ताहिर ने अपने पीर साहब से रब्ता करने की यकीन दहानी कर रुखसत कर ली। मेरे जहन के पुर्जे एक बार फिर हरकत में आ चुके थे और बेहिसाब सवाल घड़ने लगे। मैंने आगा जानी से ज़ैबा की तबीयत दरियाफ्त की। उन्होंने बताया ज़ख्म बेहतर है और मैदे में मामूली इन्फेक्शन था और अब पहले से बेहतर है, मगर डिस्चार्ज कल सुबह करेंगे। अलबत्ता पाँव की बैंडेज रोज़ होनी चाहिए, जो घर में भी हो सकती है। डॉक्टर चूँकि वजात का दोस्त है, वो इतना ही जानता है कि वजात की बहन को कोई दिमागी आर्जा है, इसलिए हर ट्रीटमेंट ज़ैबा की बेहोशी में हो, वरना वो मुश्तिल हो जाती है। इसलिए ज़ैबा जब से एडमिट थी, इसे मुस्तकिल ज़हनी सुकून की अदवायात दी जा रही थी, इसलिए वो तमाम वक्त नशे की हालत में रही है। वजात हमदानी की कॉल आई तो मैं उठने लगा, मगर आगा जानी ने मुझे बैठने का इशारा किया। मैं बैठ गया। मुझे अच्छा नहीं लगता कोई फ़ोन पर बात करे तो इसके मुंह के आगे बैठे सब सुनते रहो, मगर इस वक्त आगा जानी ने खुद बैठे रहने का कहा था। जारी है। कहानी को सुनने और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।